आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो रबियुस सानी के चांद के हवाले से है, क्योंकि आप जानते हैं कि हाल ही में जो इस महीना के आगाज से पहले सूरज ग्रहण लगा था, लेकिन अब सूरज ग्रहण के बाद इंशाल्लाह जो मैं आपसे अमल जिक्र करी हूँ ये आपकी जिंदगी में खुशखबरियां लाने वाला है, आपकी परेशानियां खत्म करेगा, आपकी हाजात को पूरा फरमाएगा। इंशाल्लाह ताला आपकी हर किस्म की मुश्किल को आसानी में बदलेगा। बहुत ही आसान सा अमल है, बहुत ही प्यारा सा अमल है, आपने गौर और तवज्जो से सुनना है। इंशाल्लाह ताला आपको मुकम्मल तौर पर इससे फायदा हासिल होगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि आप जानते हैं कि इंसान की जो जिंदगी है उसमें मुश्किल वक्त आता ही रहता है, जबकि इंसान को उन बातों पर भी रोना आ जाता है। जब उस पर मुश्किल वक्त आता है तो उसको खुशियां भी अपनी खुशियां नहीं लग रही होती, उस पर भी उसको रोना ही आ रहा होता है। तो हमेशा वो दूसरों के सामने तो मुस्कुराता है, लेकिन अपने अंदर ही अंदर उन परेशानियों पर परेशान होता है, गमगीन होता है। लेकिन कहीं ना कहीं उसको अल्लाह करीम की जात पर यह भरोसा होता है कि अल्लाह ताला उसकी जो भी परेशानियां इंशाअल्लाह ताला वो निकाल देंगे, क्योंकि वो समझता है कि अल्लाह करीम ही वो जात है जिसको हकीकी इल्म है। अल्लाह ही के पास वो तमाम का तमाम इल्म है, क्योंकि अल्लाह ताला ने खुद कुरान करीम में फरमाया, और तुम तो ला इल्म हो, मैं इल्म वाला हूँ। तो इंसान के अंदर ये यकीन है कि मेरा अल्लाह अगर मुझे इन परेशानियों में मुब्तला कर भी रहा है तो इसमें भी जरूर अल्लाह ही की कोई ना कोई मसलिहत जो है वो शामिल होगी। तो हमें भी ये चाहिए कि हम किसी की भी किरदार जो है वो हमारी जिम्मेदारी नहीं है, किसी की भी परेशानियां जो है उसको इस किस्म के तौर पर मत महसूस करें कि हम उसकी परेशानियों को बढ़ा दें, बल्कि हमने किसी की भी जात का ठेका नहीं लिया। हमें अपने खुद अपने आप को संवारना है कि हमारी वजह से उसको तकलीफ ना पहुंचे। लेकिन उसको रंज में देखकर, तकलीफ में देखकर बाज लोगों की ये आदत होती है कि उनको टॉन्ट करते हैं। उनकी अगर माजी में की गई परेशानियां हैं उनकी, या उन्होंने अगर किसी के साथ कुछ बुरा किया है तो उनको उसके हालात का जिम्मेदार करार देते हैं और कहते हैं कि तुमने फलां वक्त में ऐसे किया था, इस वजह से तुम्हारे साथ ऐसे हो गया। लेकिन ऐसी हरगिज जो है वो किसी को भी किसी भी किस्म की इस किस्म आपने उसको भी कोई ऐसा ताना देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कोई भी नहीं चाहता कि उस पर मुश्किल हालात आए, कोई भी नहीं चाहता कि उसके जो है वो उसको परेशानियां घेरें। बेशक अल्लाह करीम ऐसा नहीं हो कि उसको उस परेशानी से निकाल कर आपको उसमें मुब्तला कर दें। तो हमेशा कोशिश किया करें कि अगर कोई परेशान है तो उसको तसल्ली दें, उसके हालात के लिए उसको जिम्मेदार न ठहराएं, बल्कि अल्लाह करीम की जात के करीब उसको करें और उसकी परेशानी को थोड़ा सा हल्का करने की कोशिश करें। क्योंकि अल्लाह करीम तो गनी है, वो अपने बंदों को अपने लुत्फ व करम के साथ गनी भी कर सकते हैं। अल्लाह ताला चाहे तो इंसानों की मोहताजगी उससे दूर फरमाते हैं, अपने फजल व करम से उसको बेनियाज फरमा देते हैं। अल्लाह ताला गिना में से उसको 3 अमूर यानी कि इल्म में गिना, रिस्क में गिना, इक्तदार में गिना, जो भी अल्लाह ताला के इख्तियार में अल्लाह करीम उसको अता फरमा देते। इसलिए अल्लाह ताला से, अल्लाह ताला की सिफात को सामने रखते हुए आप जिस भी चीज के हवाले से अल्लाह ताला से सवाल करते हैं, अल्लाह ताला उस हवाले से आपको गनी फरमा देते हैं। इस्लामी साल का जो चौथा महीना रब्बुल आखिर है, इसको इस वजह से भी रब्बुल आखिर कहा जाता है कि इस वक्त मौसम बहार का आखिर होता है। रबी का मतलब है बहार और आखिर का मतलब है बहार का आखिर। इसी तरह से इसमें चंद अहम जो वाकयात हैं, जो अहम शख्सियात के वो वाकयात जो हैं वो भी मैं आपसे जिक्र करना चाहूंगी। कहा जाता है कि 3 तारीख को हुज्जाज ने काबा मुअज्जमा पर आग फेंकी थी, और उसके अलावा कहा जाता है कि मशहूर कौल के मुताबिक इसकी 11 तारीख जो है वो इसमें हजरत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रजी अल्लाह तआला अन्हु का जो विसाल
ہوا تھا اس دن میں۔ اور اس کے علاوہ فرمایا جاتا ہے کہ شیخ عبدالحق محدث دالوی رحمۃ اللہ لکھتے ہیں کہ ہمارے ملک میں آج کل آپ کی تاریخ وصال جو ہے وہ 11ویں تاریخ مشہور ہے، اور ہندوستان میں بھی مشائخ کرام کے نزدیک یہی تاریخ جو ہے وہ معروف و مشہور سمجھی جاتی ہے۔ تو اس مہینہ میں جو بھی آپ سے عمل ذکر کیا جاتا ہے انشاءاللہ تعالی اگر آپ اس کو کر لیتے ہیں اس کو چاند کو دیکھنے کے بعد، تو انشاءاللہ اللہ کریم آپ پر مہربان ہوتے ہیں۔ بہت ہی آسان سا عمل ہے، آپ نے اس کو ضرور کر لینا ہے۔ آپ نے اس میں جیسے آغاز ہوتا ہے تو زیادہ سے زیادہ کوشش کرنی ہے کہ اول تو جیسے ہی چاند نظر آئے تو آپ نے چاند دیکھنے کے بعد ہی آپ نے 2 رکعت نفل جو ہے وہ پڑھنے ہیں۔ 2 رکعت نفل آپ اس طرح سے پڑھیں گے کہ آپ نے ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد الحمدللہ شریف کے بعد آپ نے قل هو اللہ احد 5 مرتبہ پڑھنی ہے، یعنی دونوں رکعت میں۔ اور انشاءاللہ تعالی اس کے پڑھنے سے فرمایا جاتا ہے کہ اس انسان کی 1000 نیکیاں اللہ کریم لکھ دیتے ہیں، 1000 برائیاں اس سے معاف ہو جاتی ہیں، اور اس کے لیے 4 حوریں پیدا فرما دی جاتی ہیں، اور اللہ کریم اس کو بے پناہ ثواب اس کا عنایت فرماتے ہیں۔ اور اگر کہا جاتا ہے کہ اس کو ان نوافل کو ادا کرنے کے بعد وہیں پر بیٹھ کر ایک تسبیح جو ہے وہ درود و سلام کی پڑھ لے، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اس کی اگر ایک تسبیح وہیں پر بیٹھا بیٹھا پڑھ لیتا ہے تو انشاءاللہ تعالی امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت اس کو خواب میں اللہ کریم فرماتے ہیں۔ مگر اس کے ساتھ جو ہے وہ شرط یہ ہے کہ اس کو یہ دروشی پڑھنے کے بعد باوضو حالت میں اس کو سونا چاہیے، اور فرمایا جاتا ہے کہ اس کے دل میں انشاءاللہ جو بھی حاجت ہوگی اللہ کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل سے اس کو عطا فرما دیں گے۔ اور اس مہینہ کی برکت کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ اس میں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو بہت زیادہ پڑھنا چاہیے، اس کا کثرت سے ذکر کرنا چاہیے۔ تو انشاءاللہ تعالی اگر آپ یہ کرتے ہیں تو اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے، اور ربیع الثانی کا چاند دیکھتے ہی آپ نے یہ آسان سے نوافل پڑھنے کے بعد آپ نے وہیں پر بیٹھ جانا ہے، اور دونوں رکعات میں آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے، وہیں پر بیٹھ کر درود شریف صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر جو آپ کی حاجت ہے وہ آپ نے اللہ سے طلب کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خوشخبری لانے والا یہ ربیع الثانی جو ہے اس کا چاند آپ کے لیے خوشخبری لائے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالی آپ پر مہربان ہوں گے اور آپ کی تمام تر پریشانیوں کو ختم فرمائیں گے۔ اللہ کی ذات پر یقین جو ہے وہ آپ کا کامل ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالی قرآن کریم میں اہل ایمان کی جو صفات بیان فرماتے ہیں، اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ وعدہ ہے اللہ کریم کا اہل ایمان پر کہ اگر اب غریب ہیں، بے سامان ہیں، تو اللہ ان کو اپنے فضل سے غنی فرما دے گا۔ اللہ کریم نے ایمان کی شرط رکھی ہے، ایمان تبھی آتا ہے جب ہمیں اللہ کی ذات پر یقین کامل ہوتا ہے۔ تو اللہ اس سے اب جو آیت میں نے آپ سے ذکر کی ہے، اللہ کریم کا جو وعدہ ہے کہ اگر ایمان والے غریب ہیں، بے سامان ہیں، تو اللہ اپنے فضل سے ان کو غنی فرماتا ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے اپنے وعدے کی بنا پر انہیں غنی کر کے بھی دکھایا۔ غنی کرنا صرف اور صرف اللہ کے اختیار میں ہے، پریشانیوں کو ختم کرنا صرف اور صرف اللہ کے اختیار میں ہے، خوشخبریاں عنایت فرمانا صرف اور صرف اللہ ہی کے اختیار میں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بذات خود مغنی ہیں، غنی کرنے والے ہیں۔ اس لیے انسان کو چاہیے کہ جس بھی شعبے میں ہو، جس بھی پریشانی میں مبتلا ہو، اگر اس کو غنی کرنے کی، اس کو غنی ہونے کی ضرورت ہے، خواہ علم کے حوالے سے ہے، رزق کے حوالے سے ہے، اقتدار کے حوالے سے ہے، پریشانیوں کے حوالے سے، تو صرف اور صرف اللہ کو کہہ کر پکارے، یا اللہ میں پریشان ہوں، میری پریشانیوں کو حل فرمائیں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ کریم اس کی اس پریشانی کو حل فرما دیتے ہیں۔ ربیع الثانی جیسا کہ آ گیا ہے، اس کا چاند نظر آنے والا ہے، اور حال ہی میں سورج گرہن بھی لگا ہے، تو انشاءاللہ تعالی اب مشکل کے بعد تو آسانی کا وعدہ ہے اللہ کا۔ اگر یہ جو گرہن لگا ہے اس میں کچھ پریشانیاں یا کچھ مشکلات یا اللہ کا قہر یا اللہ کا جلال کی نشانیوں میں سے ہے، تو اس کے بعد آسانی کا وعدہ بھی ہے۔ ربیع الثانی اسلامی قمری سال کا چوتھا مہینہ ہے، اور یہ بڑی فضیلت والا، برکت والا مہینہ ہے، اس کو ربیع الاخر بھی کہا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ربیع الثانی کے مہینہ کے حوالے سے فرمایا جاتا ہے کہ اگر اس میں کوئی بھی وظیفہ کیا جائے، کوئی بھی نوافل پڑھے جائیں، تو اس کے پڑھنے والے کو اللہ کریم بے شمار ثواب جو ہے وہ عنایت فرماتے ہیں۔ اور اگر اس میں آپ نے نماز وغیرہ پڑھی ہے یا کوئی کسی وظیفے کا اہتمام کیا ہے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہر طرح کی پریشانی اور مشکل سے آپ کو خلاصی عطا فرما دیں گے، کیونکہ یہ جو مہینہ ہے یہ حاجات کے پورے ہونے کے حوالے سے اور ہر پریشانی کو ختم ہونے کے حوالے سے بڑا خاص سمجھا جاتا ہے۔ اس کو ربیع النور بھی کہا جاتا ہے، ربیع الثانی بھی کہا جاتا ہے، ربیع الاخر بھی کہا جاتا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ اس میں میرے بتائے گئے طریقہ کار کے مطابق چاند جب نظر آ جائے تو آپ جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کی پریشانی ہے، آپ اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی وہ حاجت، وہ پریشانی آپ کی اللہ کریم ختم فرما کر انشاءاللہ تعالیٰ آپ
آپ کو آسانیوں والی زندگی میں داخل فرمائیں گے، خوشخبریوں والی زندگی میں اللہ کریم داخل فرمائیں گے۔ اور امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔